बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, मेरा नाम आसिफ इकबाल है। लास्ट टाइम हमने माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल के सीरीज़ में पहला लेक्चर शुरू किया था। उसमें हमने माइक्रोसॉफ्ट के इंटरफेस के डिफरेंट पार्ट्स में पढ़े। फिर मैंने डिटेल में बात की कि रिबन किसे कहते हैं और टैब्स किसे कहते हैं, कमांड्स, ग्रुप्स, और इसके अलावा डायलॉग लॉन्चर किस तरह होता है, डायलॉग लॉन्चर किसे कहते हैं। अगर इस चीज़ में कोई भी शक आपको हो तो आप जाके मेरा पहला लेक्चर देख सकते हैं। आज हम उसी लेक्चर को कंटिन्यू रखते हुए मैं कुछ मज़ीद चीज़ें आपको बता देना चाहता हूं जो इंटरफेस में बहुत ज़रूरी है। इस टैब के बाद जो नीचे नेक्स्ट हमारे पास लाइन मौजूद है स्पेस, तो इसको हम कहते हैं फार्मूला बार। फार्मूला बार हम इसमें फार्मूला एंटर करते हैं और अगर हमें फार्मूला पसंद हो तो फिर हम उसके बाद ये टिक मार्क प्रेस करते हैं। अगर उस फार्मूले को हम कैंसिल करना चाहते हैं तो फिर हम ये क्रॉस दबा देते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल अगर मैं इस टाइम पर तो हम फार्मूले को नहीं पढ़ेंगे, आगे जाके हम पढ़ेंगे। मैं यहाँ पर इज़ इक्वल टू कोई भी एक्सेल का फार्मूला इज़ इक्वल टू से शुरू होता है, इंशाल्लाह कंप्लीट डिटेल में आगे जाके पढ़ेंगे। मैं यहाँ पर लिखता हूँ सम, और यहाँ पर मैं इस एरिया को इस सेल्स को सम करना चाहता हूँ तो ये फार्मूला बना। अगर मुझे ये फार्मूला पसंद हो तो मैं इस टिक मार्क को प्रेस करूँगा या एंटर कीबोर्ड से प्रेस करूँगा तो ये एक्सेप्ट हो जाएगी। अगर मुझे ये फार्मूला फॉर एग्ज़ाम्पल कोई मसला हो या मैं इसको मिटा देना चाहता हूँ तो मैं एस्केप या इस क्रॉस को क्लिक करके इसको वापस कर सकता हूँ। तो ये टिक मार्क क्रॉसेस के लिए यूज़ होते हैं। दूसरी बात ये कि अगर ये फार्मूला बार आपके फार्मूले के लिए आपको दिखाई दे रहा हो कि जगह इसमें कम पड़ गई या फार्मूला बहुत लेंथी हो तो इसके लिए आप एक्स्ट्रा स्पेस ले सकते हैं। इसको आप कोलैप्स कर सकते हैं और इसको आप एक्सपेंड भी कर सकते हैं। कोलैप्स करने का मतलब है कि इसको आप शॉर्ट ले लें अभी जो इस फॉर्म में, और अगर आप इसको एक्सपेंड करना चाहते हो तो एक्सपेंड भी कर सकते हैं। अभी अगर आप फार्मूला लिख रहे हैं तो आप नीचे आ सकते हैं। अच्छा, इसमें से ये एक मज़े की बात ये, अगर कोई भी चीज़ आप लिखना चाहते हैं, फॉर एग्ज़ाम्पल मैं लिखता हूँ सम और फिर इसके बाद मैं ओपन पैरेंथेसिस के बाद मैं अभी चाहता हूँ कि न्यू लाइन पर आ जाऊँ, मतलब है कि मैं इस नए लाइन पर आ जाऊँ इधर। तो इसके लिए अगर मैं एंटर प्रेस करता हूँ तो ये बिल्कुल एंटर फार्मूला यहाँ पर एंटर हो जाएगा, मतलब ये इससे बाहर निकल जाएगा। तो इसके लिए हमारे पास एक मेथड है कि हम अल्ट एंटर प्रेस कर ले, तब मैं जाके न्यू लाइन पर आ जाऊंगा। अल्ट कीबोर्ड से अल्ट एंटर को मैं प्रेस कर लूँ तो ये न्यू लाइन पर आ जाएगा। फिर यहाँ पर आप जो फार्मूला लिखना चाहते हैं, फॉर एग्ज़ाम्पल मैं लिखता हूँ कि A1 से लेकर आप A10 तक जमा करें तो ये जमा करेगा। इसका मतलब है कि मैं आपको सिर्फ ये बता देना चाहता हूँ कि यहाँ पर आप फार्मूला न्यू लाइन में भी ले सकते हैं अल्ट एंटर के साथ, और अगर आप वापस करना चाहते हैं तो बैक स्पेस प्रेस कर लें, ये वापस हो जाएगा। अभी मैं इसके ऊपर डिटेल में बात इंशाल्लाह आगे आने वाले लेक्चर में करूँगा। ये मैं सिर्फ आपको ये बता रहा हूँ कि आप इसको एक्सपेंड या कोलैप्स कर सकते हैं या अपने फार्मूला मल्टीपल लाइन्स में भी डाल सकते हैं। उसके बिल्कुल लेफ़्ट पर ये जो नेम बॉक्स है, इसमें हमारा एड्रेस मौजूद है। इसे एड्रेस बॉक्स भी कहते हैं या एड्रेस बार भी कहते हैं, और नेम बॉक्स भी नाम है उसका। अभी एड्रेस किस चीज़ का, तो इसके ऊपर मैं अभी चंद मोमेंट में आ जाऊंगा कि इसका क्या मतलब है। नीचे आते हैं तो नीचे मेन शीट में ये एक्सेल शीट है। इस शीट के अंदर हमारे पास ये कॉलम्स है, कॉलम ए, कॉलम बी, कॉलम सी, कॉलम डी, इस तरह ये कॉलम्स हैं वर्टिकल जो हमारे पास ये कॉलम मौजूद है। ए बी सी डी इसके नाम है। ये 1 2 3 भी आप लिख सकते हैं, बाद में इसको हम चेंज भी करेंगे अगर ज़रूरत पड़ी तो इसकी जगह हम A 1 2 3 4 5 एंड सो ऑन लिख सकते हैं। उसके बाद जो ये हमारे पास आ रहे हैं तो ये हमारे पास रोज़ हैं, रो 1, रो 2, रो 3 एंड सो ऑन, इस तरह ये रोज़ है। रोज़ हम इसके कहते हैं। अभी टोटल नंबर ऑफ़ रोज़ कितने हैं, टोटल नंबर ऑफ़ कॉलम्स कितने हैं, उससे देखते हैं। तो अगर मैं किसी भी जगह क्लिक कर लूँ ब्लैंक शीट पर और कीबोर्ड से एंड प्रेस कर लूँ
اور اس کے بعد میں ڈاؤن ایرو پریس کر لوں تو یہ مجھے لاسٹ رو پر لے کے جائے گا، جو میرے ابھی ایکسل کے ورژن میں 10,48,576 ہیں۔ میں ابھی واپس اینڈ پر پریس کرتا ہوں اور اپ ایرو پریس کرتا ہوں، کی بورڈ میں جو اینڈ کی ہے اس پر پریس کرنے کے بعد میں اپ ایرو پریس کرتا ہوں تو یہ واپس اپنے ٹاپ پوزیشن پر چلے جائے گا یہ کرسر۔ اور اسی طرح اگر میں اینڈ پر پریس کر کے رائٹ ایرو پر پریس کرتا ہوں تو یہ لاسٹ کالم پر چلا جائے گا۔ لاسٹ کالم اس میں XFD جو کہ 16,386 کالم بنتے ہیں اگر ہم نمبر میں اس کو ریپرزینٹ کر لیں۔ پھر واپس میں اینڈ پر پریس کرتا ہوں، لیفٹ ایرو پریس کرتا ہوں تو یہ سٹارٹ پر جائے گا۔ ابھی یہاں پر میں اسٹوڈنٹس کے لیے 2 کوسچن اوپن چھوڑنا چاہتا ہوں کہ وہ اس کو تھوڑا سا ریسرچ کر لے اور یہ اس کو فائنڈ آؤٹ کر لے کہ اس میں 10,48,576 روز کیوں ہیں، کس وجہ سے، مطلب کوئی خاص نومیریکل کیلکولیشن ہے کہ نہیں، بس ویسے اس میں سے اتنے ہی رو ڈالے گئے ہیں۔ اسی طرح کالمز اس میں 16,348 ہیں تو اس کی کیا وجہ ہے؟ اس کی ایک سولڈ وجہ ہے، آپ جا کے نیٹ پر سرچ کر لے اور نیچے لکھ لے کمنٹس میں، تو کائنڈلی اگر کسی کو معلوم ہو تو پھر میں وہاں پر جواب دے دوں گا کہ اس کی کیا وجہ ہے۔ اچھا نیکسٹ ہم اسے یہ وہاں پر جو کالم اور رو ملتے ہیں وہاں پر اس کو ہم کہتے ہیں سیل، اس ایریا کو ہم سیل کہتے ہیں۔ یہ سیل جس ایریا پر یہ کرسر بھی کھڑا ہے تو اس کو ہم سیل کہتے ہیں۔ ابھی اس سیل کا ایک ایڈریس بنتا ہے جو کہ ہم اگر کالم پر دیکھ لیں، اس کے سامنے جو کالم ہے جس کی کلر ڈیفرنٹ ہے اور کالم سے، تو کالم D اور رو بھی ہمارے پاس 3 ہے، تو اس کا مطلب ہے اس سیل کا ایڈریس ہے D3 اور یہی ایڈریس اس D3 یہاں پر نیم باکس یا ایڈریس بار میں لکھا ہوتا ہے یہاں پر D3۔ ابھی اس میں ڈائریکٹلی بھی کسی بھی سیل پر جمپ کر سکتا ہوں۔ فار ایگزامپل میں نے جمپ کرنے J10 پر تو میں لکھوں گا J اور پھر 1010، تو جب میں انٹر کروں گا تو کرسر آٹومیٹکلی ڈائریکٹلی جمپ کرے گا J کالم میں اور 10 نمبر رو میں، تو یہ کمبینیشن آف کالم اینڈ رو از کالڈ سیل، اس کو ہم سیل کہتے ہیں۔ اچھا ابھی سیل کے متعلق تھوڑی سی معلومات یہ کہ سیل کی اگر آپ تو کچھ وڈتھ رکھنا چاہتے ہیں یا ہائٹ رکھنا چاہتے ہیں تو رکھ سکتے ہیں، اس کو ہم کالم وڈتھ اور رو ہائٹ کہتے ہیں۔ اس کی ٹوٹل میکسیمم کالم وڈتھ جو ہے وہ 255 کیریکٹر ہے۔ اگر آپ سیٹ کرنا چاہتے ہیں تو ہوم ٹیب پر آپ آ جائے سیل گروپ میں، پھر یہاں پر فارمیٹ کمانڈ میں اندر آ جائیں اور اس کے اندر اور کمانڈز موجود ہیں۔ تو ابھی کالم وڈتھ کے متعلق ہم چاہتے ہیں تو یہ کالم وڈتھ ہے، اس کو یہ آٹو فٹ بھی ہو سکتا ہے، میں اس کو ابھی ڈیفائن کرنا چاہتا ہوں تو یہاں پر کلک کروں گا۔ ابھی میرے پاس کالم وڈتھ ہے 8.43، ابھی میں اس کو ایکسٹینڈ کر سکتا ہوں لیکن میکسیمم میں 255 رکھ سکتا ہوں، 255 سے زیادہ نہیں۔ ابھی میں فار ایگزامپل اس پوائنٹ پر اس کو 20 رکھنا چاہتا ہوں، میں نے اوکے پریس کیا تو چونکہ ہم جے کالم میں کھڑے ہیں اس لیے جے کالم کی وڈتھ بڑھ گئی 20 تک۔ فار ایگزامپل اگر میں کالم اے میں کھڑا ہو جاؤں، کالم اے میں کرسر کو رکھ لوں اور ابھی میں اس کو ایکسٹینڈ کر دوں تو چیک کرتے ہیں کالم وڈتھ پر آتے ہیں اور ابھی 27 پہلے سے، فار ایگزامپل اس کو میں کر لیتا ہوں 100، تو جب میں اس کو اوکے کروں گا تو یہ کالم اے کی وڈتھ بڑھ گئی 100 تک۔ اس کو ہم شارٹ کٹ میتھڈ سے یہاں پر بھی انکریز یا ڈیکریز کر سکتے ہیں، اور آپ دیکھ لیں جو ٹول ٹپ اس کے ساتھ موجود ہے اس میں ہمیں یہ وڈتھ بتاتے ہیں کہ 28.86 یا 193 پکسلز ہے، اور 26.86 پوائنٹ سے پی ٹی اور 193 پکسلز ہے، تو یہ میں اس کو مینولی بھی یہاں سے انکریز یا ڈیکریز کر سکتا ہوں اور وہاں پر کیلکولیشن کی مدد سے بھی کر سکتا ہوں۔ سملرلی روز کے لیے بھی میں یہی کر سکتا ہوں، اگر میں روز کے ہائٹ کو کم یا زیادہ کرنا چاہتا ہوں، ابھی میں رو نمبر 3 میں نمبر 3 کے اندر میرا کرسر کھڑا ہے اس لیے میں اس کے اوپر بات کر رہا ہوں۔ ابھی ہائٹ ہے 89.25 پوائنٹس یا 119 پکسلز، تو اگر آپ کو پوائنٹ اور پکسل میں پرابلم ہے تو کائنڈلی اس کو گوگل کریں، آپ کو اس کا کمپلیٹ پکچر کلیئر ہو جائے گا۔ اچھا اسی طرح میں رو ہائٹ بھی یہاں سے چینج کر سکتا ہوں، میں واپس
فارمیٹ پر کلک کروں گا اور رو ہائٹ پر، تو رو ہائٹ ابھی 182.25 ہے، میں اس کو 200 رکھنا چاہتا ہوں تو میں اوکے کروں گا، یہ 200 ہو جائے گا۔ میں رو ہائٹ جو ہے وہ میکسیمم 409 پوائنٹس رکھ سکتا ہوں، 409 پوائنٹس سے اگر میں اس کو بڑھا دینا چاہتا ہوں تو ایرر ہوگا۔ ابھی میں فار ایگزامپل 410 کر لیتا ہوں تو یہ ایرر ہوگا کہ میکسیمم آپ 409 پوائنٹس تک دے سکتے ہیں۔ اسی طریقے سے جو کالم بریڈتھ ہے وہ 255 پوائنٹس تک ہم دے سکتے ہیں۔ ابھی اور چیزیں ہم اس میں انشاءاللہ پڑھیں گے، تو یہ بالکل بیسک چیزیں تھی ایکسل کے بارے میں۔ آنے والے دنوں میں ہم اس کو ڈیٹیل میں اور بھی پڑھیں گے۔ میں چاہتا ہوں کہ ہر ایک چیز پر ہم کمپلیٹلی کنسنٹریشن کریں اور پھر آگے جا کے بڑھیں۔ تو ابھی آپ اس کو پریکٹس کر لیں، انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر کے ساتھ بہت جلد حاضر ہوں گا۔ تھینک یو، السلام علیکم۔